بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جی دہانے والی گلی ادرونی تے ادھر جڑا ہے بہت پرانا ہوٹل ہے جی ممتاز ہوٹل جی ماشاءاللہ بہت زبردست ہوٹل تے بہت رونق والا اے گلی جڑی رونق والی ہے بہت زبردست سامنے جڑا ہے اسپیشل ماشاءاللہ ساجی صاحب شاہ جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی مزیر زبردست چائے جی بہترین چائے بنانا ہے ممتاز ہوٹل جڑا ہے ازروں نے ویچ بہت فیمس ہوٹل ہے کہ انہوں نے اصل جڑا ہے اے مسیر جڑا چاہ جڑا بنانا ہے نا اے بہت زبردست چاہ بنانا ہے ایک کری گھر بندہ ہے جیو ماشاءاللہ بہترین جی لوگ بہت دور دور چاہ پینے آنے نا جی ماشاءاللہ جی ادھر کھانے بڑے لذیذ تے بڑے سیف جگہ وچ پئے تے ماشاءاللہ تازہ تازہ مال تیار ہوئے ہونا جی السلام علیکم کیا حال ہے جی کیڑا کیڑا ادھر سالن ملنا جی سالن مختلف ملنا جی ہاں جی چکن مل رہا ہے اچھا اچھا او زبردست اے کی وے جی اے کی وے شاہی دال ہے ہاں تے او چکن دل فریزی چکن تکا آ گیا ماشاءاللہ زبردست ہو گیا جی ہاں بیف تکا او جیو ماشاءاللہ بہت زبردست گوشت اسپیشل استعمال ہونا ہے لبا بچا بالکل او جیو ماشاءاللہ شاہ جی پورے ازروں جڑا ہے پہنچانا ہے پہ ماشاء اللہ شاہ جی جڑا ہے نا منیجر بھی خدمت بھی پہ کرنا ہے پورے حضروں والے آو صاحب کیا حال ہے جی ٹھیک ہو تے کی اگو رمضان کی نظام ہو سی رمضان ان شاء اللہ ماشاء اللہ بہت سونی چیز ہو سنے ہاں کی سموسے ہو سنے فروٹ چاٹ ہو سنے اچھا دہی بھلے ہاں ہاں چنا چاٹ ہو سنے اسپیشل ہاں ممتاز ہوٹل لیا پر یو کبار چیز ہو سی ہاں ریشن سلاد ہر قسم کی سلاد برانی بھی ہے اور بریانی بھی یو ماشاء اللہ بہت زبردست بہترین کام جڑا ہے مسیر بہت زبردست چائے بنانا ہے اوکے جی مسیر نال گنگنانا بھی رہنا جی تیڑی تے ہر ایک نال گپ شپ بھی لانا ہے تے نال چاہ پہ لانا ہے انوپور کوچ آ گئی جی کراچی ہے ویڈر انوپور کراچی ہے ویڈر سے تیار ہوئی پئی جی بسم اللہ ہوٹل جی بڑی رونق لگی ہے یو ماشاء اللہ جی کیا حال اسپیشل دودھ پتی جی بہترین جی ماشاء اللہ بسم اللہ یہ جی دودھ پتی زبردست روٹیاں تندور جو اسپیشل طریقے سے چلے آئیں گے السلام علیکم جی صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو پارسل کیا تو کھڑے ہو بریانی جی ہاں سب آگے آگے ہوٹل سے ہاں ماشاء اللہ